मुफ्ती तारिक मसूद साहब के बयानात सुनने के लिए सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पे क्लिक करना मत भूलें। जज़ाकल्लाह। तो अल्लाह ताला ने यहाँ हुक्म दिया, अगली आयत में अल्लाह ने हुक्म दिया कि वला तक़रबु ज़िना, ज़िना के करीब भी मत फटको। ये बड़ा अहम मसला है इस ज़माने में। यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के वाक़े में हमने पढ़ा था ना कि कैसे उन्होंने अपने आप को ज़िना से बचाया। आज जो लोग ज़िना करते हैं उनमें दो किस्म के लोग हैं। एक तो लिबरल से लोग जो मज़हब से दूर हैं, वो कहते हैं इसमें ख़राबी क्या है, हम किसी से ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं कर रहे, जब सामने वाले भी राज़ी और ये भी राज़ी तो किसी का दिल तो नहीं दुखा रहे, और हम जो है कोई ऐसा भी नहीं कर रहे कि कोई वलदुज़ ज़िना बच्चा पैदा हो जाए, एहतियाती तदाबीर भी कर रहे हैं। तो क्या है, एक डिप्रेशन है, एक जो है ना वो थोड़ी सी दूर हो जाएगी, सुकून मिल जाएगा। तो गुनाह को हलाल करने के जितने भी दलाइल दिए जाए ना, आप शैतान को मुतमईन कर सकते हो, अपने नफ्स को मुतमईन कर सकते हो, अल्लाह ताला के यहाँ ये दलाइल नहीं चलेंगे। अगर इसकी कोई गुंजाइश होती कि आपको मैं बहुत मजबूर हो गया हूँ भाई, मैं निकाह के मेरे पास असबाब नहीं है, वसाइल नहीं है, मुझे रिश्ता नहीं मिल रहा, मैं मजबूर हो गया हूँ और मैं जो है ना डिप्रेशन का मरीज़ बन गया हूँ, मेरी रातों, बाज़ लोग पर शहवत का ऐसा गलबा हो जाता है, कोई भी उज़र क़यामत के दिन नहीं चलेगा। ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा। अगर आप इस कदर मजबूर होते तो अल्लाह फिर ज़िना को किसी बाज़ सूरतों में हलाल कर देता, जैसे रमज़ान के रोज़े मुसाफिर और मरीज़ के लिए अल्लाह ने हलाल कर दिए कि भाई खा सकते हो। अगर कोई ऐसा अल्लाह ने हलाल, आपको 99 साल तक भी रिश्ता ना मिले तो भी आपको ज़िना करने की इजाज़त नहीं है। नहीं यार नहीं, इन्नहु काना फाहिशतन, अल्लाह ने फरमाया बहुत बड़ी बेहयाई है। ना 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 ना, लोग कहते हैं लड़की भी राजी है, लड़का भी राजी हो तो भी ये किसकी नाफरमानी है? अल्लाह की। ये मखलूक की नाफरमानी नहीं है, ये अल्लाह का कानून है, इसमें आपको इजाजत नहीं है और औरत को भी इसकी इजाजत नहीं है, क्योंकि औरत की इसमें तौहीन है। अल्लाह चाहते हैं कि औरत को इज्जत मिले। अगर कोई उससे अपनी ख्वाहिश पूरी करना चाहता है तो उसकी भारी कीमत दे। वो भारी कीमत क्या है? बीवी बना के लाए घर में, ये बहुत बड़ी कीमत है। क्योंकि बीवी बना के लाना क्या है, क्या मतलब होता है पता है बीवी का? है बड़ी यूं करके आप गुस्से में देख रहे हैं। बीवी बना के लाने का मतलब क्या है? अब आप रात को लेट घर में आओगे, झाड़ पड़ेगी, लड़की के अब्बा पूछेंगे किधर से आ रहा है बे, घर में जाना छोड़ दोगे तो ख़ानदान का जरगा बैठेगा, यार मसला ख़राब हो रहा है, शिकायतें आएंगी, फ़ोन आएंगे, इधर उधर लड़ाई होंगे, झगड़े होंगे, तोड़ फोड़ होंगे, बर्तनों आज मेरे सर पे बरसते क्यों हो मैंने धो धो के तुम्हें कितना सजा रखा है। रोज़ लेती है तलाशी वो पुलिस की मानिंद, पूछती है कहाँ पैसों को छुपा रखा है। समझ रहे हैं? फिर साले भी होंगे आपको जहेज में मिलेंगे, फिर उसकी औलाद की टेंशन, फिर तलाक देना भी आसान नहीं होता, तो फिर वो बीमार होती है, उसका इलाज करना पड़ेगा आपको। तो ये औरत को क्या मिलती है? इज्जत नहीं आ रही बात। औरत समझती है सिर्फ पैसे में इज्जत है, जिना करो इतने पैसे मिल गए तो ये इज्जत नहीं है। पैसे तो मासियों बिचारियों जो घर में काम करती हैं उनको भी मजदूरी पकड़ा देते हैं, झाड़ू लगाने के, पोछा लगाने के, भंगियों को भी दे दिए जाती हैं उजरत के पैसे। तो अल्लाह ने मर्द पर बहुत रिस्ट्रिक्शन की हैं, पाबंदियां लगाई हैं। क्यों? अब अगर कोई शख्स ये बुकराती पेश करे कि औरत खुद जब राजी है अपने हक को छोड़ने पर, वो कह रही है निकाह नहीं करते तो भी मेरे लिए मैं तुम्हें इजाजत देती हूं, बात यह है कि औरत को इस हक से दस्तबरदार होने की अल्लाह ने इजाजत नहीं दी, क्योंकि वो अल्लाह की बंदी पहले है और किसी की बेटी और बहन बाद में है वो। इसकी मैं एक मिसाल देता हूं। देखो आर्मी के जो ऑफिसर्स होते हैं ना, उनको जब रेंट मिलता है घर का तो उनको इजाजत नहीं होती किसी गरीब या कच्चे इलाके में वो घर लेके रहना शुरू कर दें। नहीं यारी बात मेरा ख्याल है भाई, कोई ब्रिगेडियर कर्नल हो, आर्मी रेंट देती है ना बाज अपने ऑफिसर्स को कि आप कराची में फलां जगह पे रह सकते हैं। उसने क्या किया, वो 1 लाख रुपए रेंट मंजूर करवाया और मच्छर कॉलोनी में जो नदी है ना उसके थोड़ा सा उर्ली साइड पे
ٹھیک ہے, ایک گھر لے لیا, آرمی میں الاؤ نہیں ہے, کیوں؟ اس میں آفیسر کی بے عزتی ہے. اب کوئی آفیسر کہے کہ میں جب اپنی بے عزتی پہ خود ہی راضی ہوں, بھائی میں یہ پیسے بچا کے غل غپاڑے کروں گا, اڑاؤں گا پیسے, اور میں 5,000 والے گھر پہ رہ رہا ہوں, تو آرمی کہے گی کہ آپ بعد میں ہیں, گورنمنٹ کے ملازم پہلے ہیں. کیونکہ آپ کی بے عزتی سے آرمی کا جو مورال, آرمی کا جو ایک جو معیار ہے نا لوگوں کی نظر میں, وہ کیا ہوگا؟ ڈاؤن ہوگا. کیا بھائی یہ آفیسر تو ہم نے دیکھا اس دن دھوتی بنیان میں گھوم رہا تھا, پاکستانی فوج تو ایسی ہے بھائی. ابے ہم نے اس میں دیکھا جاتا ہے کہ جو آفیسر رینک پہ جاتے ہیں نا ان کی پرسنالٹی دیکھی جاتی ہے, قد دیکھا جاتا ہے, خوبصورتی کا بھی بڑا دخل ہوتا ہے. تبھی دیکھیں فوج میں جو آفیسرز ہیں اکثر 99% خوبصورت ہوتے ہیں. کیوں؟ وہ کہتے ہیں ان کی عزت سے, کس کی عزت ہے؟ فوج کی عزت ہے. اور جب ان کی عزت ہوگی تو ماتحت بھی کیا کریں گے؟ اپنے افسر کی عزت کریں گے. ایسا نہ ہو کہ ماتحت وہ زیادہ ہینڈسم اسمارٹ اور انگلش خوب مار رہا ہے اور PhD کیا ہوا ہے اور آفیسر 8ویں پاس ہے, تو وہ اس کی فرما برداری بولو بھائی نہیں کرے گا. تو آپ کو بعض جگہوں پہ دنیا میں بھی اپنے حق سے دستبردار ہونے کی اجازت نہیں ہوتی. تو یہ جو عورتیں ہیں نا جتنی اللہ نے پیدا کی ہیں, یہ کسی کی بہن یا بیٹی بعد میں ہیں, اللہ کی بندی پہلے ہیں. اللہ ان کی بے عزتی کی ان کو خود بھی اجازت نہیں دیتا, کیونکہ اس میں دوسری عورتوں کی بھی کیا ہے؟ توہین ہے. اس لیے کہ جب سستے میں مرد کو اس طرح سے حرام کاری کا دروازہ مرد کے لیے کھل جائے گا تو پھر کسی کی بیٹی اور بہن کو لوگ عزت سے بیوی بنانے کے لیے تیار نہیں ہوں گے. جیسے کہ یورپ امریکہ میں ہو رہا ہے اور ہمارے ملک میں بھی شروع ہو گیا ہے. مردوں کے پاس حرام کاریوں کے اتنے سستے راستے دستیاب ہو گئے ہیں کہ اب نکاح کی ٹینشن اور پھٹیک ان کو کیا نظر آتی ہے؟ ایک پھٹیک نظر آتی ہے. جبھی 40 سال کے بڈھے ہو جاتے ہیں کمبخت, کرتے نہیں ہے شادی. وجہ اس کی ہے کہ ان کی حرام خواہشیں دوسرے راستوں سے پوری ہو رہی, اور وہ عورت ہی کر رہی ہے پوری. اور وہی عورت سمجھتی ہے کہ جب میں اپنے حق سے دستبردار ہو رہی ہوں تو کسی کو کیا تکلیف ہے. یہ تکلیف ہے کہ اس وجہ سے تم جیسی عورتوں کا نقصان ہو رہا ہے. اگر مرد کے لیے حرام کاری کا دروازہ حکومت بند کر دے تو مرد کے پاس اپنی خواہش کو حلال طریقے سے پوری کرنے کے علاوہ کوئی راستہ بچے گا ہی نہیں. وہ ایسا تڑپے گا نکاح کے لیے, ایسا تڑپے گا کہ وہ کہے گا کوئی کمتر صورت کی مل جائے, کوئی جو ہے نا خاندانی لحاظ سے پس مل جائے. کیونکہ یہ جو خواہش نفس ہے نا یہ بھوک کی طرح ہے, یہ برداشت نہیں ہوتی انسان سے. پراٹھا ملے تو پراٹھا کھا لو گے, نہیں ملے تو گرم روٹی, وہ بھی نہ ملے تو سوکھی روٹی کھائے گا آدمی. ایک حد تک برداشت کرتا ہے, اس کو بھائی لے آ یار جو بھی ہے. دیکھا نہیں آپ نے گھر میں جب کبھی غصے میں آدمی جاتا ہے, بھوک لگی ہوئی ہو, بیگم صاحبہ کہہ رہی میں ذرا دال میں تڑکا لگا رہی ہوں, اگر ٹائٹ بھوک لگی ہوئی ہے آدمی جا کے ہانڈی جھانکتا ہے کتنا ٹائم ہے بھائی, پھر بھی صبر نہ ہو تو کیا کہتا ہے, بھائی جو ہے لے آؤ, میں بغیر تڑکے کے بغیر ٹماٹر کے کھا لوں گا, لے آؤ. پلیٹیں اٹھا کے پھینکنا شروع کرتا ہے. تو اللہ کی قسم بالکل یہ خواہشات نفسانیہ بھی اللہ نے مرد میں بہت, عورت میں بہت کم نہیں ہے, یہ مرد میں بہت زیادہ ہیں. اگر اس کو عورت دیکھنے کو نہ ملے, خواتین دفتروں میں پردہ شروع کر دیں, دیکھنے کو نہیں ملے تو وہ پھٹنا شروع ہو جاتا ہے. وہ کہتا ہے مجھے وہ فوراً کیا کرے گا, بھائی کسی طرح سے مل جائے, مجھے نکاح کراؤ, کوئی بات نہیں بہت اونچے خاندان کی نہیں مل رہی, فلاں جگہ نہیں ہو رہی, بھائی مجھے لیڈیز چاہیے بس. کیا ہونی چاہیے؟ لیڈی ہونی چاہیے. پہلے ہوتا تھا ایسے. مسلمانوں میں آپ کو تاریخ میں ملے گا بڑے بڑے باصلاحیت لوگوں نے شادیاں بہت کم تر لوگوں میں کی ہیں, بہت کم تر لوگوں میں, اور بڑی کامیاب شادیاں ہو کے انہوں نے یعنی نکاح میں زندگی گزاری ہے. اب مرد انڈین فلمیں بھی دیکھ رہا ہے, انگلش فلمیں بھی دیکھ رہا ہے, ایک سے ایک چہرہ اس کو نظر آ رہا ہے, تو اب ان کا معیار اتنا اونچا ہو گیا کہ بھائی کوئی بڑی اینٹک قسم کا پیس ملے گا تو کروں گا, ورنہ کیا ضرورت ہے کرنے کی. اور وہ اینٹک پیس بھی تھوڑے دنوں میں اس سے بھی بوریت ہونا شروع, کیونکہ فلمیں تو چل رہی ہیں وہاں, تو روز کوئی نئی مسٹر ورلڈ آ رہی, کیا ہوتا ہے مس ورلڈ, مسٹر تو کوئی نئی مس ورلڈ آ رہی ہے روزانہ. اور بعض لوگوں تو مسٹروں کی بھی عادت پڑ جاتی ہے, اللہ تعالیٰ معاف فرمائے, اس طرف بھی چلے جاتے ہیں, وہ تو پھر کسی کام کے رہتے ہی نہیں ہیں. زمانہ ڈھل رہا ہے مغربی تہذیب میں, لیکن میرا ہر رنگ
ڈھل